अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक, सब्सक्राइब और बेल का बटन ज़रूर दबा दें। आज मैं कुछ फ़लस्तीन के बारे में डिस्कस करूंगा कि ये मसला असल में क्या है। असल मसला ये है कि ये बेसिकली फ़लस्तीन वालों की जगह थी और इसमें इसराइल वालों की 5-6% थी। आज 96% इसराइल ने कब्ज़ा किया हुआ है। इसके अलावा दूसरे मुस्लिम ममालिक उनकी जगहों पे कब्ज़ा किया हुआ है और इन बेचारों के पास जो असल ऑनर थे उनके पास 6% हैं और वो भी उनको उस पर इख्तियारात नहीं हैं। ये उनको उठने ही नहीं देता, उनको मुआशी कत्ल करता है। उसको चारों तरफ से इसने घेरा हुआ है और ना इसकी इजाज़त के बगैर वहाँ पे कोई इमदाद जा सकती है। बहरहाल कुछ खुफिया तरीके से मामलात हो जाते हैं तो ये हर 5-7 साल के बाद उन पे हमला करता है, उनके घर तोड़ता है, उनके बच्चों को मारता है। तो ये अरसा दराज से चला आ रहा है और जो अरब ममालिक हैं वो भी समझ लें कि खुसरो की तरह तंजीम एक बनाई हुई है जिसका नाम है OIC। ना तो पता चलता है ये उर्दू लफ्ज़ है, ना ये पता चलता है ये इंग्लिश है। तो ये सूरत हाल है। ये आते हैं OIC का इजलास बजाते हैं, हिजड़ों की तरह तालियां बजाते हैं, अपनी ढोलकियां संभालते हैं और घरों को निकल जाते हैं। इन्होंने आज तक कोई काबिल ज़िक्र काम किया ही नहीं उनके लिए और इसराइल से तल्लुकात इस्तवार करने की कोशिश करते हैं, वो सब जानते हैं। अच्छा, इस दफ़ा अचानक ये मसला क्या हुआ कि इसराइल शिकस्त खा गए, जो उसने कभी सोचा ही नहीं था। हुआ ये कि एक ईरान के कमांडर थे कासिम सुलेमानी। कासिम सुलेमानी कुछ अर्सा पाकिस्तान में भी रहे। यहाँ पे उन्होंने, जब वो समझने के जवान थे तो यहाँ पे उन्होंने कोई ट्रेनिंग भी हासिल की। उसके बाद वो अपने मुल्क चले गए और इधर दाइश जो थी, इसी तरह जो ये इस्लामी जो तंजीमें हैं जैसे दाइश है, अलकायदा है, इन्होंने कभी एक पटाखा तक इसराइल के ख़िलाफ़ नहीं चलाया। इन्होंने हमेशा मुसलमानों के ही गले काटे हैं और दहशत गर्दी सिर्फ मुसलमानों पे ही की है। तो ये कासिम सुलेमानी और इसने एक कुछ मुखलिस दोस्त इसे की कबीना की, या इसके मतलब इसने अपनी एक तंजीम बनाई मुखलिस लोगों की, उन्होंने दाइश को भी शिकस्त दी। अच्छा, उसके बाद उसने एक बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया। उसने अपने तल्लुकात जो है इराक़ से भी इस्तवार किए, हिज़्बुल्लाह के साथ उनको सपोर्ट किया, उनको अपने पाँव पे खड़ा किया। और सबसे बड़ी बात है कि उसने एक ये तल्लुकात आमा बना दिया। ईरान में भी उसका दखल अमल था। ईरान उसने क्या किया, नसरुल्लाह, हसन नसरुल्लाह जो ये हिज़्बुल्लाह है, हिज़्बुल्लाह और हमास की आपस में सुलह करवा दी, इनमें अंडरस्टैंडिंग करवा दी। वहाँ शिया और सुन्नी जो है उसने इत्तेहाद कायम कर दिया। पहले वो छुप छुपा के इनको कुछ रॉकेट मुहैया करते थे। जब पिछली दफ़ा जंग लगी तो इन्होंने तकरीबन 40-50 दिनों में जो वो 4000 मिसाइल का हमला किया था, इस दफ़ा 10 दिनों में तकरीबन 4500 मिसाइल जो है वो रॉकेट जो है वो फायर किए, जिससे बहुत बड़ा नुकसान हुआ है उनको। और जब इसराइल को ये पता चला कि इनके पास तो लाख से ऊपर है, क्योंकि उन्होंने इनको टेक्नोलॉजी दे दी। अब वहाँ से सुरंगें बनाई गई जो कि इसराइल के इल्म में नहीं था। वो सुरंगें लबनान में भी जाती हैं, इसराइल में भी जाती हैं और ख़दशा ये है कि कहीं ये ना हो कि उन्होंने इसराइल के नीचे इतनी सुरंगें बना दी हों कि वो जब चाहें डायमंड के ज़रिए सारे इसराइल को फोड़ तोड़ के वो रख दे। तो वहाँ उनके वारदात जो है, कई बंदे अपने छुड़वा के उन्हीं सुरंगों के ज़रिए वो वापस आ जाते हैं। उनमें पूरा इंतज़ाम है और इस दफ़ा जो है वो अपने पाँव पे खड़े हुए हैं।
حزب اللہ نے ان کی سپورٹ کی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہاں پہ ایک اسلامی جہاد ہے۔ حالانکہ امریکہ نے حماس اور اسلامی اتحاد کو یہ دہشت گرد تنظیمیں ڈکلیئر کیا ہوا ہے، تو یہ ان کا اتحاد جو ہے وہ رنگ لایا ہے، ٹیکنالوجی ان کو مل گئی ہے، یہ اپنے راکٹ بنا رہے ہیں اور دن بدن بہتر کر رہے ہیں۔ اچھا ہوا یہ کہ جو بائیڈن نے 3 فون کیے نتن یاہو کو، جس میں مختلف اس کو بلکہ اس کو اکسایا یا مطلب شاباشی دیا کہ تم ٹھیک کر رہے ہو، اور ان کی جوں نہیں رینگ رہی تھی۔ اچھا ادھر سے ترکی، ایران اور پاکستان، اور خاص طور پر پاکستان اور ترکی یہ آپس میں اس پہ تب مطلب ان کے آپس میں کوارڈینیشن تھی، اور یہ اس کے خلاف تھے کہ یہ دہشت گردی کر رہا ہے۔ یورپ میں بڑے بڑے ریلیاں نکلیں، جلوس نکلے، لوگوں نے احتجاج کیا، یہ پہلی دفعہ ہوا، اور وہاں پہ یہ احساس اس دفعہ پایا گیا ہے کہ نہیں، اسرائیل زیادتی کرتا ہے، ورنہ ہر دفعہ اسرائیل جو ہے وہ مظلوم بن جاتا ہے۔ تو اس دفعہ یہ ہوا کہ سوشل میڈیا جو ہے اس نے بڑا کردار ادا کیا ہے۔ اگر یہ نہ بھی کرتے تو اب جو مین سٹریم میں جو میڈیا تھا، اب اس کو مجبوراً اپنی کریڈیبلٹی قائم رکھنے کے لیے مجبوراً جو ہے وہ باتیں کرنی پڑی جو عوام کی نبض ہے۔ اچھا جب ترکی اور پاکستان کی کارکردگی کو دیکھتے ہوئے کہ کہیں یہ ترکی، ایران اور پاکستان کے پاس یہ نیا بلاک مسلم کا لیڈر یہ نہ بن جائیں، تو عرب ممالکوں کو بھی کچھ احساس ہوا، انہوں نے بھی پھر ہل جل کی اور ان کی ہاں میں ہاں ملائیں اور تھوڑا سا دباؤ ان پہ بڑھایا۔ اب امریکہ بھی وہ حیثیت نہیں رہی۔ اچھا اسی اثنا میں پیوٹن نے ایک واضح میسج دیا امریکہ کو کہ یہ اسرائیل جو ہے یہ ہمارے لیے سیکورٹی تھریٹ ہے، ہم وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ہمارے لیے سیکورٹی تھریٹ ہے، یہ باز آ جائے ورنہ اس کا نتیجہ اس کو بھگتنا پڑے گا۔ تو کل رات کو فون کیا اس نے، جو بائیڈن نے، مطلب کل کے دن ہی فون کیا، تو رات کو اس نے اپنی کابینہ بلائی، کابینہ بلا کے تو اس نے وہ سیز فائر کیا۔ پہلے ان کی حماس سے اور ان سے بات چیت ہوئی، تو حماس نے بہت ساری شرطیں رکھی کہ یہ جتنے ہمارے لوگ ہیں، جو ہمارا ڈیمیج ہے وہ ادا کیا جائے، اور بہت ساری شرطیں رکھی۔ اچھا انہوں نے مان لی، لیکن وہ جو اسلامی جہاد والے ہیں انہوں نے کہا ہم نہیں مانیں گے، ہم بھی اسٹیک ہولڈر ہیں، ہمارا بھی نقصان ہوا۔ آخر ان کو ان کی بھی ماننی پڑیں گی۔ ادھر سے وہ جو حزب اللہ ہے انہوں نے اپنے مطالبات رکھ دیے۔ تو جو بائیڈن نے کہا کہ جی امریکہ اس کی تعمیر نو کرے گا، امریکہ آپ پریشان نہ ہوں، اس نے ذمہ داری لی، اور نتن یاہو کو اچانک یہ اعلان کرنا پڑا کہ ہم سیز فائر کر رہے ہیں۔ بیسیکلی سیز فائر تو نہیں وہ کر رہا، اس کو شکست کا ہی سامنا ہوا ہے، وہ چپ تو نہیں بیٹھے گا۔ اب یہ ان کا تھا گریٹر اسرائیل، یہ خواب تو ہو گیا چکنا چور۔ اگر یہ عربوں کے اوپر بیٹھے رہتے وہ تو ان کو بنا دیتے، لیکن اب ان کو پتہ چل گیا ہے کہ عوام ہمارے ساتھ نہیں ہے، عوام جو ہے وہ اٹھ کھڑی ہوئی ہے، اب اس کو ہرانا بہت مشکل ہے، اب ہم اس کو نہیں ہرا سکتے۔ تو اسرائیل کے ساتھ جو شدت پسند نتن یاہو کے ساتھ جو شدت پسند تنظیم تھی، جس کے ساتھ وہ حکومت کو قائم رکھنا چاہتے تھے، ان کے ساتھ کولیگ بن گئے۔ اب وہی اس کو گالیاں نکال رہے ہیں کہ تم نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا اور تم فراڈی ہو۔ اصل میں اس پہ کچھ فراڈ کے اور مالی بے ضابطگیوں کے کیس بھی چل رہے ہیں، جس سے بچنے کے لیے اس نے یہ گیم کھیلی تھی، اور دوبارہ الیکشن جیتنے کے لیے ایک موتی کی طرح جو ہے نا وہ حرام زدگی کا پہلو اجاگر کرنے کے لیے اس نے یہ سارا کچھ کیا تھا، لیکن وہ سارا فلاپ ہو گیا۔ اور یہ چائنا اور رشیا کے دباؤ کی وجہ سے یہ اللہ تعالیٰ نے رحمت کی،
کہ یہ غریب لوگ جو ہیں، یہ ہمارے مسلم امہ جو ہمارے فلسطینی بھائی ہیں، ان پہ اللہ نے خاص کرم کیا، وہ کھڑے ہوئے، اللہ نے بھی ان کی مدد کی، اور اب لگتا ہے کہ سینیریو چینج ہوگا۔ خدا حافظ۔